الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق. والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق وبالقاتل. الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم: هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. متشابہ کے عنوان پر یہ ہماری نویں تقریر اور کل یہاں کی آخری تقریر ہوگی. جیسا کہ عرض کیا جا رہا تھا کہ عنوان کا حق ادا نہیں ہو سکا اور یہ انکساری کا جذبہ نہیں ہے، بلکہ یہ وہ اظہار حقیقت ہے کہ اس موضوع پر اتنی کتابیں لکھی گئیں، اتنا لٹریچر آیا کہ قرآن میں محکم کیا ہے اور متشابہ کیا ہے، جس کو دیکھنے کے بعد بڑے بڑے مفکرین اپنے افکار کو ان ذریعوں کے مقابل میں ایک ناقابل ذکر قطرہ آب سمجھتے ہیں. تو میری کیا بساط ہے کہ میں کبھی یہ تصور بھی کر سکوں کہ کوئی سیر حاصل تبصرہ ممکن تھا. حقیقت یہ ہے کہ محکم اور متشابہ میں کوئی حد بندی نہیں ہے، خط فاصل نہیں ہے، لمیٹیشنز نہیں ہیں، حدود نہیں کہ یہ متشابہ ہے یہ محکم. جو محکم کو نہ سمجھ سکا اس کے لیے محکم بھی متشابہ ہے، اور جس پر متشابہ آشکار ہو جائے
اس کے لیے وہ متشابہ محکم ہے. تو اب یہ تصور اضافی ہو گیا, ریلیٹو ہو گیا, آپ کے میرے اور ہر سوچنے والے کے تعلق سے یہ بات پیدا ہو گئی کہ اس کے نزدیک محکم کیا ہے, اس کے نزدیک متشابہ کیا ہے. مقام علم معصوم یہ ہے کہ معصوم اعلان کرتا ہے کہ قرآن میں محکمات بھی ہیں متشابہات بھی ہیں, مگر اس کی تاویل راسخون فی العلم کے پاس ہے, یعنی راسخون فی العلم کے پاس ہر متشابہ محکم ہو جاتا ہے. جہاں علم میں رسوخ پیدا ہوتا ہے وہاں ہر متشابہ محکم ہو جاتا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ گفتگو اب ذہن نشین ہو چکی ہوگی. میں آج صرف اتنا عرض کرنا چاہتا تھا کہ یہ مجلسیں جو مسلسل آپ سن رہے ہیں اور خداوند عالم آپ کی زندگیوں کو اور طویل کرے, اور سنیں گے آپ بہت سنیں گے, تو آپ نے یہ اندازہ کیا ہوگا کہ ان درسگاہوں میں بعض ایسے مسائل زیر بحث آ جاتے ہیں کہ جن مسائل کو سمجھنے کے لیے اگر آپ واقعی کسی درسگاہ میں جا کر زانو ادب طے کریں اور کسی سے استفادہ کرنے کی کوشش کریں, تو آپ یہ محسوس کریں گے کہ ہر وہ شخص جو یہ وعدہ کر لیتا ہے کہ ہاں ہم اس موضوع کو سمجھا سکتے ہیں, اس میں کوتاہی سے کوتاہی نظر آئے گی اور وہ سمجھانے کے قابل نہ ہو سکے گا. یہ فقط اعجاز ہے حسین ابن علی کا. کے صدقے میں بہت سے مسائل اس طرح سے آپ کے ذہن نشین ہوتے ہیں کہ آسانی کے ساتھ ہر مجلس میں شریک ہونے والا اس کا اندازہ کر سکتا ہے کہ اس کے معلومات میں کتنا اضافہ ہو رہا ہے, یہ سچ ہے کہ ہر ایک کی فکر الگ ہے, یہ سچ ہے کہ ہر ایک کے ذہن کی سطح الگ ہے, مگر اس حقیقت کے باوجود چونکہ سب کے لیے مرکز محبت ایک ہے, اس لیے اس مرکز محبت سے وہ جس قدر حاصل کر سکتا ہے اپنی نسبت سے وہ حاصل کرتا ہی جاتا ہے, اور اس تحصیل مسلسل کا نتیجہ یہ ہے, کہ ابھی عشر اول میں عاشور کی رات جب کسی مسئلے پر میں نے تیز گفتگو کہیں کی تھی تو وہاں میں نے یہ بھی سمجھانے کے لیے بعد مجلس کہہ دیا تھا کہ اگر یہ گفتگو ہوئی ہے تو فقط اس علم کے ساتھ ہوئی ہے, کہ ہم بظاہر اقلیت میں ہیں لیکن ہمارے پاس تعلیم یافتہ احباب کا ریشیو یعنی ان کا تناسب اکثریت سے کہیں زیادہ ہے. یعنی عجیب اتفاق یہ ہے کہ مجلسوں نے ہماری لٹریسی کے فگر کو بڑھا دیا, یہ اصطلاح میں نے استعمال کی, یعنی تعلیم یافتہ حضرات کی تعداد میں ہمارے پاس بنسبت آبادی کے اور حصوں کے بہت زیادہ تناسب ہے,
اور ہم یہ جانتے ہیں کہ ہمارے پاس کی اکثریت پڑھی لکھی ہے. اس کے معنی یہ نہیں کہ سب ڈگریاں لیے ہوئے بیٹھے ہیں, نہیں ہے, بلکہ اس کے معنی یہ ہے کہ مسلسل ان بارگاہوں میں حاضری کی وجہ سے اتنا وہ جان رہے ہیں, اتنا ان کو علم حاصل ہے کہ بہت سی آیتیں یاد ہو گئیں, بہت سی حدیثیں یاد ہو گئیں, بہت سے مسائل یاد ہو گئے, بہت سے ایسے عنوان پر وہ گفتگو کرنے کے قابل ہو گئے کہ جن عناوین پر گفتگو ہر کس و ناکس کا کام نہیں ہے. یہ صرف اس لیے ہے کہ ایک مرکز محبت ہے جس سے پوری قوم کی وابستگی ہے. اگر خاکم بدہن خدا نخواستہ وہ مرکز جہل کے قریب ہوتا تو ہم سب جاہل رہتے, ہم سب جاہل رہتے, مگر وہ مرکز محبت مرکز علم بھی ہے, مرکز عقل بھی ہے, مرکز عدل بھی ہے, مرکز قدرت بھی ہے, مرکز حیات بھی ہے, مرکز زہد بھی ہے, مرکز تقویٰ بھی ہے. اس لیے جتنی وابستگی اس مرکز سے بڑھتی جائے گی وہ تمام صفات ان آئینوں میں منعقد ہو گئے. حقائق ہیں کہ جن کا کوئی انکار نہیں کر سکتا. لکھنا اختلاف کر کے کچھ اور ہے, بولنا دشمنی کے عالم میں کچھ اور ہے, لیکن کسی کی حقیقت کو جاننا کہ یہ کون لوگ ہیں, کم سن ہوں, جوان ہوں, ضعیف ہوں, کسی عمر میں ہوں, بہنیں ہوں, مائیں ہوں, وہ کسی حال میں ہوں, لیکن چونکہ سب کا ربط ایک مرکز سے ہے اور اس مرکز میں شائب جہل نہیں ہے, شائب جہل نہیں ہے, اس واسطے وہاں سے ہر آن اشارہ یہ ہوتا ہے کہ محبت ہم سے نہیں رکھی جا سکتی جب تک کہ علم نہ ہو, جب تک کہ ذوق علم نہ ہو, جب تک کہ شوق نہ ہو حصول کا. تو الحمدللہ اس منزل پر ہم ہیں, ہم ہیں کہ ہماری یہ درسگاہیں جس قدر جاذبیت پیدا کر رہی ہیں اور جس قدر کشش کے ساتھ دل مومن کو کھینچتی ہیں اس کا کوئی اندازہ نہیں کر سکتا, مگر ہی کہ جس کی نظر قرآن پر ہو, قرآن پر ہو, وہ کہہ سکتا ہے, وہ کہہ سکتا ہے کہ ہاں یہی تو ابراہیم کی دعا تھی, یہی دعا تو ابراہیم کی تھی کہ پروردگار میرے میں اپنی بعض اولاد کو تیرے بیت محترم کے قریب آباد کرنا چاہتا ہوں اس لیے کہ وہ نماز کو قائم کرے. پروردگار چونکہ یہ تیری خدمت کر رہے ہیں اس لیے میری ایک درخواست یہ ہے کہ انسانیت کے دلوں کو ان کی طرف پھیر دے. یہ ابراہیم خلیل کی دعا تھی, ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم ربنا لیقیم الصلاۃ فاجعل افئدۃ من الناس تهوی الیہم. پروردگار انسانوں کے دلوں کو ان کی طرف موڑ دے, ان کی طرف پھیر دے, رغبت پیدا کر دے. خلیل ہے ابراہیم, یہ نہیں کرتا کہ پروردگار کہن, یہ نہیں کہتا ہے ابراہیم بارگاہ رب العزت میں کہ پروردگار جس اولاد کو میں نماز کے قائم کرنے کے لیے تیرے مکان محترم کے قریب آباد کر رہا ہوں ان کو بھوکا نہ رکھ, ان کو دولت دنیا سے مالا مال کر, ان کو ملک و متاع و مال و منال سے محروم نہ کر, ان کی عزتوں کو دبالا کر, کچھ نہیں,
کچھ نہیں تیری عبادت کو میری اولاد قائم کرے گی صلہ یہی ہے کہ انسانوں کے دلوں کو ان کی طرف پھیر دے نبی اولو العزم ہی کر سکتا ہے یہ دعا نبی اولو العزم ہی کر سکتا ہے یہ دعا کہ پروردگار وَجْعَلْ أَفْئِدَةً مِّنَ النَّاسِ تَهْوِي إِلَيْهِمْ انسانوں کے دلوں کا رخ ان کی طرف کر دے انسانوں کے دلوں کا رخ ان کی طرف کر دے کس کی طرف میری ذریت کی طرف کتنی اقربا پروری ہے کتنی عزیز نوازی ہے ایک نبی اولو العزم اور یہ چاہتا ہے کہ اس کی ذریت اگر اللہ کی عبادت کو قائم کرے تو دنیا کے دل ادھر پھر جائے تو پتا چلا دنیا اور ہے ذریت اور ہے یعنی جس کی محبت واجب کی گئی ہے وہ اور ہے محبت کرنے والا اور ہے محبت کرنے والا اور ہے جس کی محبت واجب کی گئی ہے وہ اور ہے اس طرح سے اگر یہ فرق سمجھ میں آ جائے تو پھر قربا کی منزل پر کوئی اعتراض نہیں کر سکتا کہ پیغمبر کیا اجر رسالت قرار دیں گے اپنے عزیزوں کی محبت کو یہی سوال ابراہیم پہ کیوں نہیں ہوتا ہے کہ میری ذریت نماز کو قائم کرے گی دنیا کے دلوں کو ان کی طرف پھیر دے دلوں کو ان کی طرح پھیر دے اپنی ذریت کو مرکز بنا رہے ہیں ابراہیم مرکز بنا رہے ہیں ابراہیم دنیا کے قلوب ادھر متوجہ ہو جائیں بہر صورت نبی اولو العزم کی دعا قبول ہوئی قبول ہوئی اور دل ادھر راغب ہو گئے دل ادھر راغب ہو گئے دل جس طرف راغب ہو گئے وہ مرکز چونکہ مرکز علم و عقل ہے اس لیے اس کا لازمی نتیجہ یہ تھا کہ جو دل اس طرف رخ کرے ان کے لیے بھی علم و عقل کا فائز ملے فائز ملے وہ فائز مل رہا ہے وہ فائز مل رہا ہے اور قیامت تک ملتا رہے گا وہ فائز مل رہا ہے قیامت تک ملتا رہے گا دنیا احساس کر رہی ہے دنیا احساس کر رہی ہے تو اب آپ نے دیکھا کہ اگر کسی کو علم و عقل کا فائز ملے اور کوئی محروم رہے تو بڑے سے بڑا مسئلہ اس صاحب علم و عقل کے لیے آسان ہے چھوٹے سے چھوٹا مسئلہ اس بے علم و بے عقل کے لیے مشکل ہے یہی منزل ہے کہیں محکم ہے کہیں متشابہ ہے کہیں محکم ہے کہیں متشابہ ہے اور جس کے پاس علم آیا ہے اس نے تم یہ مسلسل کوشش کی مسلسل کوشش کی تھی کہ اس کی زندگی اس کی سیرت اس کا اسوہ حسنہ اور اس کا طریقہ حیات یہ سب مشکلات قرآن کو آسان کر دے متشابہات قرآن کو محکم بنا دے اس نے کوشش کی اس نے کوشش کی مگر جیسا کہ میں کل عرض کر رہا تھا اور پرسوں بھی عرض کر رہا تھا کہ اس طریقہ حیات کو قبول کرنے والوں نے عجیب عجیب زاویوں سے پیغمبر کو دیکھا عجیب عجیب اینگل سے دیکھا عجیب زاویوں سے دیکھا یعنی زیادہ تر وہ زاویے تھے کہ جو زاویہ صحیح معنی میں بنا رہے تھے اپنی اضافت سے اپنی اضافت سے زاویہ بنا رہے تھے کہ میں نے یوں دیکھا میں نے اس طرح سے دیکھا یعنی اپنے مقدر زنگالود آئینے میں
رسول کے عمل کی تصویر کو دیکھ رہے تھے اور دیکھ کے جب اس کو دنیا کے سامنے پیش کیا تو اصرار کیا کہ ہم نے رسول کو یہ عمل کرتے ہوئے دیکھا اور دوسرے نے کہا ہم نے یہ عمل کرتے ہوئے دیکھا تیسرے نے کہا ہم نے یہ عمل کرتے ہوئے دیکھا اس طرح دنیا آگے بڑھ گئی کہ ہم نے دیکھا اب دیکھنے پر عمارت فقہ کی تعمیر ہوئی تو نتیجہ یہ کہ ہر ایک نے یہی کہنا شروع کیا جو ہم نے دیکھا وہ حق ہے جو ہم نے دیکھا وہ حق ہے نتیجہ یہ تھا کہ خود پیغمبر کی وہ زندگی محل اختلاف ہو گئی کہ پیغمبر نماز میں کیا کیا کرتے تھے پیغمبر زکات کے لیے کیا حکم دیتے تھے پیغمبر نے جہاد کے سلسلے میں کیا تفصیلات بتلائیں اس میں اختلاف ہو گیا اور باتیں چھپی کی چھپی رہ گئیں ہم صرف اتنا اعلان کرنا چاہتے ہیں اور یہ اعلان حق ہے کہ جس مرکز کی طرف ہمارے دل پھرے ہوئے ہیں جس مرکز کی طرف ہمارے دل متوجہ ہیں جس مرکز کی طرف ہمارے دل لگے ہوئے ہیں اس مرکز کے لیے پیغمبر نے یہ اعلان کیا کہ یہاں نجاست نہیں ہے قدورت نہیں ہے زنگ نہیں ہے یہ سب شفاف اور مصفہ آئینے ہیں جہاں پر سنت یطہرکم تطہیرا اس لیے جو یہ دیکھیں گے وہی حق ہے جو یہ دیکھیں گے وہی حق اور یہ اس دن سے عمل پیغمبر کو دیکھ رہے ہیں جب کوئی اور دیکھنے والا نہ تھا شبلی نعمانی سیرت النبی میں لکھتے ہیں کہ دنیا دیکھتی تھی مکے کی کہ شام کے وقت جب آفتاب غروب ہو رہا تو ہم نے تین سائے ہمیشہ دیکھے جو ڈوبتے ہوئے آفتاب کے مقابل میں دور تک پھیلتے تھے اور اس طرح سے وہ بندگی کرتے تھے کہ جب وہ بندگی سے فارغ ہوتے تھے تو ہم دیکھتے تھے کہ ایک تو رسول ہے ایک کم سن صاحبزادہ ساتھ ہے ایک معظمہ ساتھ ہے اور اس طرح سے یہ بندگی کرنے والوں کی مختصر سی جماعت تھی جو نماز کو قائم کرنے کا عہد کر چکی ہے نعمانی لکھتے ہیں کہ دنیا ہمیشہ کھڑے ہو کر مسکراتی تھی کہ یہ تین انسان عالم کی تقدیر بدل دیں گے یہی الفاظ ہیں شبلی کے یہ تین انسان عالم کی تقدیر بدل دیں گے یہ بچہ یہ عورت یہ مرد عالم کی تقدیر بدل دیں گے اس کے بعد شبلی لکھتے ہیں ہاں ایسا ہی ہوا کہ ان انسانوں نے عالم کی تقدیر بدل دی تو اس دن سے دیکھا جب کوئی اور دیکھنے والا نہ تھا خود فرماتے ہیں کہ کانا یجاور فی کل سنت بحرا پیغمبر ہر سال کچھ دنوں غار حرا میں تشریف رکھتے تھے وہ انا معہو اور میں ساتھ ہوتا تھا میرے علاوہ وہاں کوئی نہیں ہوتا تھا تو ایسی منزل پر علی کہتے ہیں ارا نور الوحی وہ اشم ریحا النبوہ میں نے وحی کے نور کو دیکھا ہے میں نے نبوت کی خوشبو کو سونگھا ہے اور جب میں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ یہ آواز اتنی ہولناک کیوں ہے ارشاد فرمایا یہ رنت الشیطان ہے آج وہ مایوس ہو چکا ہے اس امر سے کہ وہ سمجھتا تھا کہ ساری دنیا کو وہ تباہ کر دے گا نہیں میری بعثت کے بعد وہ آج مایوس ہو گیا ہے تم نے آواز صحیح طور پر سنی اور اس کے بعد یہ ارشاد کہ یا علی انک تسمع ما اسمع وہ ترا مارا الا انہ لا نبی بعدی تم وہی سنتے ہو جو میں سنتا ہوں تم وہی دیکھتے ہو جو میں ہماری حد تک ہمارا جو
طریق عمل ہے فقہ میں وہ نماز ہو روزہ ہو حج ہو زکات ہو جو بھی ہو وہ سب اسی بنا پر ہے کہ علی نے اس طرح سے دیکھا میں نے وضاحت کر دی علی نے اس طرح سے دیکھا اور یہ علی کی فقہ ہے کہ جو ہم تک پہنچی جب ہر ایک کو حق ہے جب ہر ایک کو حق ہے کہ اپنی فقہ کو منوائے تو ظاہر ہے کہ امیر المومنین کو بھی اس کا حق پہنچتا تھا اور انہوں نے بتلایا کہ میں نے یہ عمل کرتے ہوئے دیکھا ہے اس کو مانو اگر دنیا اس طرح سے حصول علم کے لیے آمادہ نہ ہو اس آستانے سے اور باب مدینہ علم سے اگر قبول نہ کرے اصول کو فروع کو فقہ کو تو یقیناً ہر منزل پر تشابہ پیدا ہوگا یقیناً ہر منزل پر انسان مشتبہ ہوگا کہ یہ عمل ہے پیغمبر کا یہ عمل ہے پیغمبر کا یہ عمل ہے پیغمبر کا یہ ارشاد ہے پیغمبر کا اس لیے کہ 100,000 سے زیادہ تو راوی ہیں جو پیغمبر سے نقل قول کرتے ہیں کہ ہم نے پیغمبر کو اس طرح سے دیکھا اس واسطے کہ صحابی کی تعریف ہی یہ تھی کہ جس نے عالم اسلام میں پیغمبر کو دیکھا ہو جس نے عالم اسلام میں پیغمبر کو دیکھا ہو تو جب دیکھنے والے اتنے زیادہ تھے تو ہر ایک نے اپنی اضافت کے ساتھ دیکھا اور ان دیکھنے والوں میں ایک یہ بھی دیکھنے والا تھا کہ جس نے اس وقت پیغمبر کا مشاہدہ کیا ہے جب کوئی اور مشاہدہ کرنے والا نہیں تھا تو اس سلسلے کو صوفیاء کرام نے اپنانے کی کوشش کی اس سلسلے کو صوفیاء کرام نے اپنانے کی کوشش کی چشتی قادری نقشبندی نعمت اللہ سہروردی جتنے صوفیاء کے سلسلے تھے سبوں نے کہا کہ ہمارا تو سلسلہ علی تک جاتا ہے وہ معروف کرقی کے ماننے والے ہوں یا جنید بغدادی کے وہ بایزید بستامی کے ماننے والے ہوں یا حسن بصری کے وہ ابراہیم بلقی کے معتقد ہو یا کسی اور صوفی کے سبوں نے اپنا سلسلہ علی تک پہنچا دیا تو اب جب یہ تصوف کے سلسلے علی کی بارگاہ تک پہنچ گئے تو بظاہر دنیا تو یہ سمجھتی ہے کہ علی کے ماننے والوں کو تو خوشی ہونی چاہیے کہ لیجئے تمام صوفیاء کرام نے اپنے سلسلے علی سے جوڑ دیے مگر نہیں ہم کو خوشی نہیں ہوئی ہم کو افسوس اس بات کا ہوا کہ اتنے سارے سلسلے جب علی تک جا کر اس کو واصل کر دیا گیا سلسلوں کو اور جب علی تک اس کو پہنچا دیا گیا تو ہر سلسلے میں عمل ہر سلسلے میں ایمان ہر سلسلے میں معرفت ہر سلسلے میں عقیدہ کچھ اور تھا نتیجہ یہ ہوا بہت غور سے سنیے نتیجہ یہ ہوا کہ ہر سلسلے نے اپنے افکار کو اپنے اعمال کو علی تک پہنچایا کہ ہم کو تو یوں ملا ہے شاہ ولایت سے نتیجہ یہ کہ شاہ ولایت کی ذات متشابہ ہو کے رہ گئی کہ یہ معروف کرقی والا سلسلہ صحیح ہے جنید بغدادی والا سلسلہ صحیح ہے حسین ابن منصور حلاج والا سلسلہ صحیح ہے حسن بصری والا سلسلہ صحیح ہے یعنی ایک طریقہ یہ بھی نکلا کہ جہاں علی خود متشابہ بنا دیے اور کہا کہ اب یہ بھی شبہ ہے کیا ایسا فرمایا یہ بھی شبہ کیا ایسا بھی کہا آپ کو معلوم ہے اتنے ہزار اقوال صوفیاء کرام کے پاس امیر المومنین سے آئے کہ دیکھ کے حیرت ہوتی ہے کہ جن میں سے کسی قول کا تذکرہ نہ سید رضی نے کیا نہ سید مرتضی نے کیا نہ شیخ صدوق نے کیا نہ اصول کافی میں اس کا تذکرہ ہوا نہ ہمارے کسی عالم نے اس کا تذکرہ کیا مگر صوفیاء کرام نے کہا یہ علی فرماتے ہیں اب وہ ذات گرامی بھی متشابہ ہو گئی کہ ہر سلسلے والا یہی کہتا ہے کہ ہم تو وہاں سے ہیں ہم کو جو فیض ملتا ہے اسی گھر سے ملتا ہے رفاعی مشہور فرقہ ہے مصر میں کہ جو عجیب عجیب اپنے
کیفیات سے دنیا کو متاثر کرتا ہے وہ اپنے آپ کو زحمتوں میں مبتلا کرتے ہیں اور اپنے سلسلہ فکر کو امام موسیٰ بن جعفر تک پہنچاتے ہیں سید احمد رفاعی سے لے کے موسیٰ بن جعفر تک اور حضرت موسیٰ بن جعفر سے مولا تک اپنے سلسلے کو پہنچاتے ہیں عجیب ان کے افکار ہیں عجیب اعمال ہیں اب اگر ہم اس طرف متوجہ ہو جائیں کہ ارے یہ تو مولا کا نام لے رہے ہیں چلو ادھر چلو چلو ادھر چلو تو آپ دیکھیں گے کہ وہاں سوا تشابہ کے کچھ نہیں ملے گا تشابہ کے کچھ نہیں ملے گا ایک بات نہیں ملے گی اتنے بہت سے سلسلے ہیں اتنے بہت سے سلسلے تو جس ذات گرامی کو محکم بنا کے غدیر میں پیش کیا تھا اس کو دنیا نے متشابہ کیا ذات گرامی کو محکم بنا کے پیش کیا تھا اس کو دنیا نے اسی سلسلہ ولایت میں متشابہ بنا دیا گفتگو یہاں تک پہنچی تو آج کام کی بات اور وہ کام کی بات یہ کہ کل کا سلسلہ فکر کا کس مقام پر رکا تھا یقیناً صاحبان بینش اور صاحبان فکر پر پوشیدہ نہیں ہے میں کیسے یاد دلاؤں بار بار مگر چونکہ سلسلے کو چھیڑ رہا ہوں اس لیے یقیناً باتیں سمجھ میں آ جائیں گی کل کا سلسلہ فکر کا ہم کو اس منزل پر پہنچا رہا تھا اس منزل پر پہنچا رہا تھا کہ محبت متشابہ ہے یاد آئی گفتگو محبت متشابہ محبت متشابہ ہے اس لیے ذات واجب نے یہ طے کیا تھا یہ طے کیا تھا کہ اللہ کی محبت اور رسول کی محبت کو پہچاننا ہو تو جہاد میں پہچانا اب گفتگو یاد آئی آپ کو یہ متشابہ ہے اس کا امتحان اس کا میزان اس کا معیار جہاد یہ تو محبت متشابہ ہے کتنی محبت کیسی محبت آج وہ پوری آیت پڑھنے کی عزت حاصل کرتا ہوں یہ سورہ بقرہ کی آیت ہے والذین آمنوا اشد حبا للہ وہ لوگ جو ایمان لائے وہ شدید ہیں اللہ کی محبت والذین آمنوا اشد حبا للہ وہ لوگ جو ایمان لائے شدید ہیں سخت ہیں اللہ کی محبت محبت متشابہ محبت متشابہ بحث ہی تھی نا اللہ کی محبت کسی نے کہا ہم پہاڑ پہ بیٹھے ہوئے ہیں ہم سے بڑھ کے کوئی محب نہیں ہے کسی نے کہا ہم گوشہ نشین ہیں ہم سے بڑھ کے کوئی محب نہیں ہے کسی نے کہا ہم تو تعلقات ہے دنیا سے تعلق ہی نہیں ہے کسی چیز سے تعلق نہیں ہے علائق دنیا سے دور ہے کوئی ہمارا نہیں ہے ہم اللہ کے محب ہیں تو بڑا تشابہ پیدا ہوا آخر ہے کیا محبت ایک ہے نیم اوریاں جذب کے عالم کا میں اللہ کا محب ہوں ایک ہے جذب میں دیوانہ میں اللہ کا محب ہوں تو آپ کیسے پہچانیں گے آپ اس لیے محبت کے متعلق یہ طے کیا کہ اللہ کی محبت پہچانی جائے رسول کی محبت سے رسول کی محبت نہیں مگر اتباع رسول اتباع رسول میں یہ حشر ہوا آپ نے دیکھا ہر ایک نے کہا ہم نے اس طرح سے دیکھا ہم نے اس طرح سے دیکھا تو کہا اچھا اس طرح سے دیکھا آؤ جہاد میں اس طرح سے دیکھا اس طرح سے دیکھا اس طرح سے جس طرح سے بھی دیکھا آؤ تو اب آخری جملہ کل کیا تھا آخری جملہ یہ تھا دہراتا ہوں اس لیے کہ ذرا سا حافظہ اجتماعی طور پہ کمزور ہوتا ہے انفرادی طور پہ بڑا قوی ہوتا ہے حافظہ آپ میں سے ہر ایک کو یاد ہے مگر اجتماعی طور پر قوم بعض وقت بھول جاتی ہے بعض وقت بھول جاتی ہے اس لیے دہرا رہا ہوں آخری میرا جملہ یہ تھا کہ جہاد کسوٹی ہے محبت کی جہاد کسوٹی ہے اور جہاد کے عالم میں ساری دشمنیوں کے باوجود یہی کہہ رہا تھا نسلن بعد نسلن قبائل کا بگڑنا یا بدر کا بدلہ لیں گے فلاں عزیز کو مارا اس کا بدلہ لیں گے میرے چچا کو قتل کیا اس کا بدلہ لیں گے ان پوری دشمنی کے باوجود کسی نے
کسی نے, کسی مورخ نے, کسی اعتراض کرنے والے نے یہ کہا کہ علی تھے تو مجاہد مگر ریا تھی, جہاد میں ریا تھی. کوئی ہے ایسا امکان؟ دیکھیے بڑی عجیب گفتگو ہے, اس لیے کہ یہ جہاد ہی وہ منزل ہے جہاں ریا کا گزر نہیں ہے. یہاں تو جان جا رہی ہے, یہاں تو جان جا رہی ہے. ریا کا امکان کیا ہے؟ ریا کے معنی کیا ہے؟ ریا کے معنی یہ ہے کہ آپ نماز پڑھ رہے ہیں دکھانے کو, نماز پڑھ رہے ہیں کسی کے خوش کرنے کو, نماز پڑھ رہے ہیں اپنے بعض بزرگوں کی خوشنودی کو. ریا, ریا جہاد میں ریا کیا مانے؟ وہاں دکھاوا کیا ہے؟ وہاں اٹھی ہوئی تیغے ہیں, کھینچی ہوئی تلواریں ہیں, سنبھالے ہوئے بھالے سامنے دشمن کھڑے ہوئے ہیں اور وہاں جانا ہے. وہاں امکان ریا کیا ہے؟ یہی وجہ ہے کہ وہاں چونکہ دکھاوا نہیں ہے اس لیے وہی جائے, وہی جائے جو صرف یا اللہ کی خوشی چاہے یا رسول کی خوشی. یا اللہ کی خوشی چاہے یا رسول کی خوشی چاہے اور وہ جائے. اور جو اللہ اور رسول کی خوشی کے لیے اپنے آپ کو جہاد میں ڈال دے, ظاہر ہے اسی کے لیے رسول کہتا ہے کہ خدا اور رسول اسی سے محبت کرتے ہیں. خدا اور رسول اس سے محبت کرتے ہیں, محبت کرتے ہیں. راضی ہے نہیں؟ خدا اور رسول اس سے محبت کرتے ہیں. میں عجیب منزل پر ہوں, کل میری آخری تقریر ہے, بہت سے مسائل باقی رہ جاتے ہیں. خدا اور رسول اس سے محبت کرتے ہیں. آپ کو معلوم ہے محبت کا فلسفہ کیا ہے؟ محبت کا فلسفہ یہ ہے کہ آپ کو جو شے محبوب ہو, آپ کو جو انسان محبوب ہو, اگر اس محبوب سے کسی کو محبت ہو تو وہ بھی محبوب ہو. یہ فلسفہ ہے محبت. آپ نے کسی سے محبت کی, آپ کے محبوب نے کہا مجھے یہ پسند, تو کہا تجھے پسند ہے مجھے بھی پسند. تو محبوب سے اگر کوئی محبت کرے تو محب اس کو رد نہیں کر سکتا. اللہ اور رسول اس سے محبت کرتے ہیں, یعنی اس کے محبت کرنے والوں سے بھی محبت کرتے ہیں. کس منزل سے میں نے اس جملے کو نکالا ہے؟ بڑا اہم جملہ ہے. کس منزل سے اس جملے کو نکالا ہے؟ اگرچہ بہت سادہ تھا, میں نے گفتگو کو سہل کرتے کرتے اس کو سہل ممتنع تک پہنچا دیا, فقط اس لیے کہ ایک اہم مسئلہ میرے سامنے ہے. اور وہ مسئلہ یہ کہ آیت پوری یہ ہے, والذین آمنوا اشد حبا للہ, جو لوگ ایمان لائے وہ شدید ہیں اللہ کی محبت میں. محبت تو ہو گئی متشابہ, محبت تو ہو گئی متشابہ. ذرا واپس آئیے ایمان تک, واپس آئیے ایمان تک. ایمان کون سا محکم ہے؟ کیا تعریف ہے ایمان کی؟ جتنے علماء ہیں ان سے پوچھئے, وہ اپنی اضافت سے ایمان کی ایک نئی تعریف کریں. ایک عجیب منزل ہے یہ, ایمان کی ایک نئی تعریف کریں, ایک نئی تعریف کریں. اور ظاہر میں تو یہی کہا جائے گا کہ زبان سے بھی کہا جائے, دل بھی قبول کرے, اور اعضاء و جوارح سے اس پر عمل کا تعین ہو, یعنی یہ سب کے سب ساتھ دیں. ایمان کے متعلق یہی کہا گیا کہ اقرار لسان ہو, یقین جنان ہو, جنان یعنی قلب, اور اعضاء و جوارح ارکان کا ساتھ دیں. لیکن یقین کس بات کا ہو, اعضاء و جوارح کس عمل میں ساتھ دیں, زبان کس بات کا اقرار کرے,
بہت عجیب گفتگو ہے. ایمان کے تصور بڑھ گئے، مختلف ہو گئے، اتنے تصور آئے ایمان کی تعریف میں کہ یہ تعریف منقسم ہو گئی کئی حصوں. قرآن مجید کو مسلسل دیکھتے جائیے تو صدہا مرتبہ یہ لفظ قرآن میں آیا، یا ایھا الذین آمنوا لا تدخلوا بیوت النبی الا ان یؤذن لکم. صاحبان ایمان، نبی کے گھر میں نہیں جانا جب تک اجازت نہ ملے، جب تک اجازت نہ ملے نبی کے گھر میں نہیں جانا. یعنی اذن کے ساتھ نبی کے گھر میں جانا ایمان ہے. اب ایک تعریف یہ ہوئی، یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی. اے صاحبان ایمان، رسول کے سامنے پکار کے بات نہ کرو، رسول کی آواز سے اپنی آواز کو بلند نہ کرو. تو پتا چلا رسول باتیں کریں تو ان کے سامنے اپنی آواز کو پست رکھنا ایمان ہے. یا ایھا الذین آمنوا لا تخونوا اللہ والرسول وامانا وتخونوا اماناتکم. خبردار، اللہ سے خیانت نہ کرو، رسول سے خیانت نہ کرو، اپنی امانتوں میں خیانت نہ کرو. تو پتا چلا رسول سے دیانت کے ساتھ چلنا، اللہ کے ساتھ دیانت کے ساتھ رہنا، اور اپنی امانتوں میں دیانت رکھنا ایمان ہے. یا ایھا الذین آمنوا لا تاکلوا الربا. صاحبان ایمان، سود نہ کھاؤ. تو پتا چلا سود نہ کھانا ایمان ہے. تعریفوں کو دیکھتے جائیں، یا ایھا الذین آمنوا لا تقربوا الصلاة وانتم سکارا. نشے کے عالم میں نماز نہ پڑھو. پتا چلا کہ نشے کے عالم میں نماز نہ پڑھنا، اس کے حکم کی تعمیل کرنا ہے، طہارت کے ساتھ نماز پڑھنا، اپنے عقل کو سالم رکھ کے نماز پڑھنا ایمان ہے. اور آگے بڑھ کے، یا ایھا الذین آمنوا اوفوا بالعقود. صاحبان ایمان، اپنے وعدوں کی پابندی کرو. تو وعدے کی پابندی کرنا ایمان ہے. اب یا ایھا الذین آمنوا کے خطاب کے ساتھ جتنی آیتیں ہیں سب کو دیکھ ڈالیے تو پتا چلے گا ہر مقام پہ ایک تنبیہ ہے، ایک تحذیر ہے. ایمان والو یہ حرکت نہ کرو، ایمان والو یہ حرکت نہ کرو. آخر ایمان کی تعریف کیا ہے؟ مدعائے ایمان کیا ہے؟ مجھے صرف دو منزلوں پر پہنچنا ہے. یہ گفتگو تو ایسی تھی کہ 87 آیتوں کی تلاوت لازم تھی اس مقام پر، جو یا ایھا الذین آمنوا سے شروع ہو یا الذین آمنوا سے شروع ہو، تاکہ معلوم ہو کہ قرآن کن کن مسائل کو، کن کن مقامات کو ایمان کے تعلق سے سمجھانا چاہتا ہے. مگر میں نے کچھ اشارے کر دیے. صاحبان ایمان، ایسا نہ کرو. صاحبان ایمان، ایسا نہ کرو. صاحبان ایمان، خیانت نہ کرو. صاحبان ایمان، رسول کے سامنے پکار کے نہ بولو، رسول کے گھر میں بے اذن نہ داخل ہو جاؤ. اور آخر میں، یا ایھا الذین آمنوا، سورہ مائدہ، من یرتد منکم عن دینہ. صاحبان ایمان، اگر تم میں سے کوئی مرتد ہو جائے تو، یہ سب صاحبان ایمان پر ہے. یعنی یہ نہیں کہ اے دین والو، نہیں، اے صاحبان ایمان، اگر تم میں سے کوئی مرتد ہو جائے، یا ایھا الذین آمنوا من یرتد منکم عن دینہ فسوف یأتی اللہ بقوم یحبہم ویحبونہ. تو خدا ایک قوم کو پیدا کرے گا، خدا ایک قوم کو پیدا کرے گا اگر تم مرتد ہو جاؤ. یحبہم ویحبونہ، وہ اللہ اس قوم سے محبت رکھے گا، وہ قوم اللہ سے محبت. من یرتد منکم عن دینہ فسوف یأتی اللہ بقوم یحبہم ویحبونہ اذلۃ علی المؤمنین اعزۃ علی الکافرین. یہ قوم وہ ہوگی جو کفار کے مقابل میں اپنے سر کو بلند رکھے گی، اور ایمان والوں کے سامنے تواضع کے ساتھ سر کو جھکا دے گی. اعزۃ علی المؤمنین، اذلۃ علی المؤمنین اعزۃ علی الکافرین. وجاہدون فی سبیل اللہ، اور یہ وہ لوگ ہوں گے جو اللہ کی راہ میں جہاد کریں گے. اور پھر ان کو کوئی ملامت کرنے والا ڈرا نہیں سکے گا،
اور یہ بڑا فضل ہے اللہ کا. یہ سورہ مائدہ کہ اے صاحبان ایمان اگر تم میں سے کوئی مرتد ہو جائے تو ہم ایک ایسی قوم کو لائیں گے کہ جس قوم کو اللہ محبت کرے گا جس قوم سے, اور وہ قوم اللہ سے محبت کرے گی اور وہ قوم جہاد کرے گی. ایک عجیب منزل ایمان. یہ نہیں کہ اگر تم مرتد ہو جاؤ گے تو اللہ ایک قوم کو لائے گا جو مسجدوں کو آباد کرے گی, ایک ایسی قوم کو لائے گا جو مسلسل نمازیں پڑھے گی, جو مسلسل زکات دے گی, جو مسلسل امر بالمعروف کرے گی, جو مسلسل ہمارے احکام کی تعمیل کرے گی. نہیں, ایک ایسی قوم کو لائے گا جس کو اللہ محبت کرے گا جس سے, اور وہ جہاد کرے گی. سورہ مائدہ, سورہ مائدہ ایمان کی منزل یہ. اب امیر المومنین کی تعریف ایمان سن لیجئے, ارشاد فرماتے ہیں کہ بنی الایمان علی اربع شعب. ایمان کی بنیاد چار شعب پہ, بنا ایمان چار اس کی اساس ہیں, چار ستون ہیں ایمان کی بنیاد. فرمایا صبر, یقین, عدل, جہاد. ایمان کی بنیاد چار چیزوں پر ہے, صبر, یقین, عدل, جہاد. ایک جائزہ صبر کا لیجئے. صبر کیا چیز ہے؟ صبر یہ کہ اگر علم نہیں ہے صبر نہیں ہے. یہ حضرت خضر کے واقعے میں یہ گزر چکا ہے. موسیٰ نے کہا تھا کہ میں آپ کا ساتھ دوں, آپ مجھے کچھ پڑھائیں گے, تو کہا نہیں. اِنَّكَ لَن تَسْتَطِيعَ مَعِيَ صَبْرًا, تم میرے ساتھ صبر نہیں کر سکتے. کہا کیوں؟ کَيْفَ تَصْبِرُ عَلَى مَا لَمْ تُحِطْ بِهِ خُبْرًا, وہ صبر کیا کرے گا جس کا علم محیط نہ ہو. صبر کے لیے علم چاہیے. علم ہر کس و ناکس صابر نہیں ہے. دنیا جو گھبرا رہی ہے جب ہم کسی کو صابر کہتے ہیں تو پڑھی لکھی دنیا گھبراتی ہے اسی بات سے کہ صبر ایک محیط صفت ہے. صابر ہے یعنی عالم ہے. تو آپ نے دیکھا بنیاد ایمان پہلے صبر, دوسری منزل یقین. صبر کے لیے علم لازم ہے اور یقین جہاں آ جائے, یقین جہاں آ جائے وہ یقین کی منزل تسلیم کی منزل ہے. الاسلام ہوا التسلیم, التسلیم ہوا اليقین. اسلام نام ہے تسلیم کا. تسلیم بغیر یقین کے نہیں ہے. اگر یقین نہیں ہے مالک پہ تو سپردگی کیسے؟ یہ جو سپردگی ہے جس کو تسلیم کہتے ہیں, سپردگی یعنی حوالے کر دینا, میں تیرا ہوں. یقین نہیں ہے تو کیسے ممکن ہے؟ سپردگی بغیر یقین نہیں ہے. تو صبر, یقین. صبر کے لیے علم چاہیے, یقین بغیر تسلیم نہیں ہے. اور اس کے بعد عدل, عدل چاہیے ایمان کے لیے. عدل چاہیے. عجیب شرائط امیر المومنین نے لگا دیے. جہاں عدل نہیں ہے ایمان نہیں ہے. جہاں عدل نہیں ہے ایمان ہی نہیں. جہاں ظلم آ گیا, جہاں ظلم آ گیا ایمان غائب ہے. صبر, یقین, عدل, جہاد. ایمان کی تباہی بے صبری, بے یقینی. بے یقینی کیا ہے؟ شک. شک آ رہا ہے ایمان گیا. ایمان کا تصور کیا ہے؟ یہ مسلسل شک پہ کون سا ایمان پرورش پا رہا ہے؟ صبر نہیں بے صبری ہے ایمان نہیں, بے یقینی ہے ایمان نہیں, عدل نہیں ہے ظلم ہے ایمان نہیں. اب آپ نے دیکھا, اب مداری دیکھیے. صبر, یقین, عدل. کس قدر سخت کر دیا میرے مولا نے ایمان کو, کس قدر سخت کر دیا کہ صبر رہے, یقین رہے, پھر عدل رہے.
عدل مشکل ترین امر ہے عدل بغیر حکمت نہیں عدل بغیر معرفت نہیں عدل اس سے ممکن ہے جس کے لئے ذمبداری نہیں عدل وہی ممکن ہے کہ جس مقام پہ انسان یہ طے کرے یہ جان لے کہ میرے نام اعمال کی ہر آن نگرانی ہو رہی ہے وہی عدل ہے صبر یقین عدل اور اس کے بعد فرمایا ایمان بغیر جہاد کے نہیں ہے یعنی صبر کیا صابر رہے یقین کیا زندگی یقین میں گزری عدل کرتے رہے جہاد نہیں ہے ایمان نہیں ہے بڑی عجیب گفتگو ہے جہاد نہیں ہے تو ایمان نہیں ہے اور جہاد ہے تو ایمان ہے اس لیے قرآن نے یہ کہا کہ صاحبان ایمان اگر تم مرتد ہو جاؤ تو ہمیں قوم کو لائیں گے الذين امنوا من يرتد منكم عن دينه تم میں سے جو کوئی مرتد ہو جائے ارے کس کو خطاب ہو رہا ہے کس سے گفتگو ہے ایمان میں آنے کے بعد گفتگو ہے ایمان میں آنے کے بعد ایمان میں آنے کے بعد گفتگو ہے کہ تم میں سے جو مرتد ہو جائے اس لیے ہمیشہ ڈرتے رہو کہ ارتداد ایمان کے بعد ہے ایمان سے پہلے کوئی مرتد نہیں ہوتا ایمان سے پہلے کوئی مرتد نہیں ہوتا پہلے مومن ہوتا ہے پھر پلٹتا ہے بے صبری کی وجہ بے یقینی کی وجہ ظلم کی وجہ جہاد سے ہٹنے کی وجہ سمجھ میں آئے گا صبر سمجھ میں آئے گا کہ ہاں صابر اگر یقین کسی کا معلوم ہو اگر آپ نے کسی کے یقین کو دیکھا یقیناً آپ نے کہا صابر بھی ہوگا اس لیے کہ صبر کے بعد یقین ہے اور اگر آپ نے کسی کو مقام عادل پر دیکھا تو دل پکارے گا یقین بھی ہے صبر بھی ہے یقین بھی ہے صبر بھی ہے اور اگر آپ نے کسی کو مجاہد پایا تو عدل بھی ہے یقین بھی ہے صبر بھی ہے آج کی گفتگو ختم صرف اس ایک جملے پر کہ جہاں جہاد کی قوت ہے جہاں جذبہ ہے جہاد مجسم ہے جہاں جہاد کی تمنا ایک پیکر انسانی میں آ چکی ہے جہاں جہاد ایک سراپا رکھتا ہے جہاں جہاد ایک جسم رکھتا ہے جہاں جہاد ایک پیکر رکھتا ہے اس منزل پر عدل بھی ہے یقین بھی ہے صبر بھی ہے اور اس منزل پر اللہ کی محبت بھی ہے اللہ کی محبت بھی ہے کہ آپ کوئی دھمکی نہ دے کہ ہم جاتے ہیں جاؤ ہمارے پاس یہ ہے تو اب یہ مجاہد مجسم صبر مجسم یقین مجسم عدل اب یہ جہاد کا پیکر بنا ہوا ہے تو وہ ایمان جو متشابہ ہو رہا تھا اب آ کے درست ہوا حب علی جل ایمان محبت ایمان ایسے کی محبت ایمان ایسے کی محبت مجاہد کی محبت صاحب عدل کی محبت صاحب یقین کی محبت صاحب صبر کی محبت نہیں اللہ کے محبوب کی محبت حد تک میں نے زحمت دی
ادا کرے کہ یہ باتیں ذہن میں رہیں یہ مقامات ہے معرفت یہ معارف آل محمد ہے نعرہ تکبیر وہ معارف جن کی کوئی تاہ نہیں تاہ پتا چلتا ہے کہ واقعہ یہ ہے کہ وہ دعائے قلیل جس کی وجہ سے دلوں کو اس طرف متوجہ کر دیا گیا بے سبب نہیں ہے دل متوجہ ہوئے محبت ہوئی محبت آئی ایمان پیدا ہوئی ایمان پیدا ہوا تو صبر بھی یقین بھی عدل بھی جہاد اور ایسی منزل پر اگر خیبر میں کوئی تلوار کو کھینچ کے مرحب پہ حملہ کرے تو وہ تو مجاہد ہے ہی مگر ایسے مجاہد کا دامن تھامے زندگی بسر کرنا بھی جہاد ہے آسان نہیں ہے مشکل ہے بہت مشکل ہے محبت یہ اللہ کا شکر ہے یہ اللہ کا شکر ہے معصوم فرماتے ہیں اگر کبھی اسی طرح سے ایک کیفیت پیدا ہو اور ایسا معلوم ہو کہ واقعی آپ معرفت کے بے تاہ سمندر میں آگے بڑھتے چلے جا رہے ہیں تو اس وقت شکر کرو اللہ کا شکر کرو اور سب سے پہلے اللہ کا شکر کرو کہ اس نے تمہاری طینت کو خمیر دیا آل محمد کی محبت بے ابی انتم و امی ہمارے ماں باپ اس گھرانے پر فدا ان کے دامن سے وابستگی بھی عزت ہے ان کا ذکر بہرحال عزت ہے ہمارے لیے عزت ہے جس نے ہم کو ایمان کی راہیں عطا کی عجب گھرانہ ہے عجب استقامت ہے عجب صبر ہے عجب یقین ہے عجب عدد ہے صبر کی ایک منزل مجھے یاد آئی یہ آخری جملے ہیں جاتے جاتے معصوم نے کہا تھا رباب صبر کر جاتے جاتے سید الشہداء نے کہا تھا رباب صبر کرنا بی بی قوالی صبر کروں گی میں صبر کروں گی یہ میری یہاں کی تقریروں کا سلسلہ ہے مصائب کا وعدہ کیا تھا ولی عصر سے حجت خدا سے امام مفترض و طاعت سے اپنے والی سے وعدہ کیا تھا مولا صبر کرو کس منزل پہ کہا تھا اس منزل پہ کہا تھا کہ ماں کی گود سے بچے کو دیکھ زمین کربلا کے حوالے کر کے بچے کو دفن کر کے جب کھڑے ہو گئے تو کہ رباب جاؤ خیمے میں صبر کرنا رباب اب ام رباب نے صبر کیا ام رباب نے صبر کیا 6 مہینے کے بچے کو اپنی آنکھوں کے سامنے دفن ہوتا ہوا دیکھا رباب نے صبر کیا 3 برس کی بچی کو اپنے آنکھوں کے سامنے شام کے قید خانے میں دفن ہوتا ہوا دیکھا رباب نے صبر کیا اللہ رے صبر رباب ننی سی قبر شام کے قید خانے میں کھو دی رباب چپ ہے صبر کیا دنیا حیران تھی اگر کسی سے ہوتا تو کوئی کہتا آگے بڑھ کے بی بی روئیے نا بی بی سیاہ کیجیے نا
بچی دفن ہو رہی ہے. مگر شہزادی رباب نے یہ طے کیا تھا کہ صبر کروں. صبر کیا, رہائی ہوئی, قافلہ کربلا پہنچا. تین دن شہزادیاں کربلا میں رہی, قافلہ کربلا